बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा, ब्राइट हॉल पब्लिक स्कूल असनबदाल की जानब से आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज हमारा इंग्लिश ग्रेड 6 का लेसन नंबर 3 है, जो इसका नाम है ए पोलर एक्सप्लोरर। इसका हम ट्रांसलेशन करेंगे। सबसे पहले हम डिफिकल्ट वर्ड्स के मीनिंग करेंगे। सबसे पहले जो लफ्ज़ लिखा हुआ है कैरिबू। कैरिबू रेंडियर एक हिरन का नाम है, कुतबी हिरन इसको कहते हैं, बर्फानी हिरन भी कहते हैं। डिस्प्यूटेड, डिसएग्रीड विथ, जहां इख्तिलाफ हो। डिस्प्यूटेड जहां झगड़ा हो। डिसएग्री दूसरों के साथ इत्तेफाक ना हो रहा हो तो उसको डिस्प्यूट कहते हैं। एक्सपीडिशन, a journey undertaken by a group of people with a clear aim to explore. मुहिम, एक्सपीडिशन मुहिम को कहते हैं, एक ऐसा सफर जो कुछ ग्रुप लोगों के एक ग्रुप ने किया हो और उसका मकसद ये हो कि किसी चीज की तलाश करना है, किसी चीज को ढूंढना है, तो उसको हम मुहिम कहते हैं। एनसर्कलिंग, सराउंडिंग यानी घिरा हुआ होना। एन सर्कल दायरे को कहते हैं ना, सर्कल दायरे को कहते हैं, और एन सर्कल आप भी आपके पास का कहा जाता है कि इस ऑप्शन को आप एन सर्कल करें, इसका दायरा लगाएं। तो एन सर्कलिंग का मतलब होता है कि गोलाई की शक्ल में। इन्यूएट, इन्यूएट होता है बदेसी या उस नेटिव, उस इलाके का रहने वाला। प्रीवियसली एस्किमोज, द पीपल हु लिव इन आर्कटिक रीजन, जो कुतुब शुमाली में रहने वाले लोग हैं उनको पहले एस्किमोस कहते थे, अब इनको इन्यूट के नाम से भी पुकारा जाता है, यानी बदेसी, उस इलाके के रहने वाले। नॉर्वे, ए कंट्री इन नॉर्दर्न यूरोप। नॉर्वे एक मुल्क का नाम है जो कि शुमाली यूरोप में वाक़या है। ओबे, ओबे के मैनी तो आपको मालूम ही है, वो कम मानना, तस्लीम करना। To do what you have been told to do by someone in charge, कोई ऐसा आदमी जो आपके इंचार्ज हो, उसकी तरफ से कोई अगर आपको हुक्म दिया गया है तो उसको ओबे करने को हम कहते हैं हुक्म मानना या ओबे करना। ऑस्टेंटेशियस, ऑस्टेंटेशियस का मतलब है डेलिब्रेट एंड ऑब्वियस डिस्प्ले, यानी नुमाइशी तौर पर किसी को जानबूझकर दिखावा करने को कहते हैं ऑस्टेंटेशियस। ओस्लो, द कैपिटल ऑफ नॉर्वे, नॉर्वे का जो दारुल हुकूमत है ओस्लो उसका नाम है। पैसिफिक, पीसफुल, पुरअमन। परसिवियरेंस, परसिवियरेंस, persistent in doing something despite difficulties or delays। परसिवियरेंस का मतलब है कि मुस्तकिल मिजाजी के साथ काम करते रहना, यानी मुश्किलात भी आए इसके बावजूद अपने काम को ना छोड़ना और मुसलसल काम करते रहना को परसिवियरेंस कहते हैं। रिसिप्रोकेट, रिसिप्रोकेट रिपेज समवन एक्शंस इन सिमिलर वे, यानी रिसिप्रोकेट का मतलब होता है कि टिट फॉर टैट, जैसे कोई काम करे उसके जवाब में वैसे ही आप काम करें। जैसे हर अमल का एक रद्द अमल होता है, तो यानी कोई अच्छा करे तो सामने आप उसके साथ अच्छाई करें, और कोई बुरा करे तो आप उसके साथ बुराई करें। तो ये इसको कहते हैं कि उसका ईंट का जवाब पत्थर से देना, या टिट फॉर टैट, अदले का बदला, इसको कहते हैं रिसिप्रोकेट। स्क्रूटनी, क्लोज केयरफुल एग्जामिनेशन, तो किसी चीज का बगौर मुशाहिदा करने को स्क्रूटनी कहते हैं। रेक्ट, रेक्ट होता है डिस्ट्रॉयड एट सी, कि समुंदर में किसी चीज का तबाह हो जाना, जैसे जहाज डूब जाते हैं, टाइटैनिक जैसे डूब गया था, तो इन्हीं समुद्रों में डूबा था ये जो बहरे मुंजमद शुमाली है, तो इसमें इनके बर्फ के तोदे से टकरा के टाइटैनिक डूब गया था, रेक्ट हो गया था। और अगले और अल्फाज हैं अवॉइड, अवॉइड का मतलब है टू स्टे अवे फ्रॉम, दूर रहना, बचना। वेसल, ए शिप और लार्ज बोट,
जहाज या बड़ी कश्ती को कहते हैं वेसल. स्लेज ए व्हीकल टू रन ऑन आइस एंड स्नो. बर्फ पर चलने वाली गाड़ी को स्लेज कहते हैं, बर्फ गाड़ी भी उसको कहते हैं. परसेप्शन का मतलब होता है एबिलिटी टू सी, हियर और अंडरस्टैंड थ्रू सेंसेस, यानी अपने एहसासात और महसूसात जो सेंसेस हैं ना आपके, इनको इस्तेमाल करते हुए किसी चीज के बारे में फैसला कर लेना, सोचना, समझना. इसको फहम भी कहते हैं, समझ भी कहते हैं और इदराक भी कहते हैं परसेप्शन को. आगे हॉस्टाइल, अनफ्रेंडली, अपोज्ड. हॉस्टाइल का मतलब होता है कि दुश्मनाना, मुआंदाना और मुखालफाना रवैये को हॉस्टाइल कहते हैं. इमिटेट, टू कॉपी, नकल करना. इमिटेट करना, नकल करना. जेस्चर, मोशन ऑफ हैंड्स और बॉडी टू एक्सप्रेस थॉट, यानी हाथों से या बॉडी के जिस्म के या किसी आंख से या मुंह बना के ऐसा इशारे करना जिसको हम जेस्चर कहते हैं. यानी जुबान से की बजाय, बोलने की बजाय हाथों से और मुंह से और दूसरी तरह के इशारों से किसी को समझाना, सर हिलाना, जैसे सर हिलाकर हाँ भी करते हैं और ना भी करते हैं. इसी तरह आंख के इशारों से भी जेस्चर का अंदाजा किया जाता है, हाथ के इशारों से, और इसको हम बॉडी लैंग्वेज कहते हैं कि बदन की जुबान होती है ये जेस्चर्स. रिकॉग्नाइज, आइडेंटिफाई, इसका मतलब है पहचानना. शैलो, लिटिल डेप्थ, एक होता है ना गहरा और एक होता है उथला यानी कम गहरा, तो उसको शैलो कहते हैं. स्टेडफास्टली, बड़ी गौर से देखना, साबित कदमी से देखना या उस पे जमा रहना, साबित कदमी को कहते हैं स्टेडफास्टली. टिकलिश, डिफिकल्ट और ट्रिकी, दो मैनी है, मुश्किल भी और नाजुक और दुश्वार काम को भी टिकलिश कहते हैं. हाल्ट का मतलब होता है रुक जाना, टू स्टॉप. अटर, टू से, कहना. कन्वे, टू ट्रांसपोर्ट, यानी पहुंचाना. कन्वे का मतलब है किसी चीज तक पहुंचाना. इस तरह जैसे कन्वेयर बेल्ट होती है, वो एक कन्वेयर होती है जिस पे आप सामान एयरपोर्ट पे रखते हैं तो दूसरी जगह पहुंचा देती है, उसको भी कन्वेयर कहते हैं. तो कन्वे का मतलब है पहुंचाना. अब हम इसकी ट्रांसलेशन पे आते हैं. रोल्ट एमंडसन वाज बोर्न इन नॉर्वे इन 1872. रोल्ड एमंडसन 1872 में नॉर्वे में पैदा हुए थे. एज ए चाइल्ड ही रेड अबाउट फेमस ब्रिटिश एक्सप्लोरर्स. जब वो बच्चे थे उन्होंने मशहूर बरतानवी तलाशकार या मुहिमजू एक्सप्लोरर, जो तलाश करने वाले होते हैं, मुतलाशी होते हैं, खोजी होते हैं, उनके बारे में, जो बरतानवी मशहूर तलाशकार थे उनके बारे में उन्होंने पढ़ा बचपन में. He joined as many sports team as he could and slept with his windows wide open. उन्होंने खेलों की इतनी टीमों में हिस्सा लिया जितना कि वो हिस्सा ले सकते थे, और वो अपने सोते थे अपनी खिड़कियां खोलकर. रात को जब सोते थे तो अपनी खिड़कियां खोलकर सोते थे. डिस्पाइट द फ्रीजिंग कोल्ड नॉर्वेजियन विंटर्स, यानी नॉर्वे की जो सख्त टिठरा देने वाली और जमा देने वाली सर्दी थी, इसके बावजूद वो सोते वक्त अपनी खिड़कियां वाइड ओपन, खुली छोड़ देते थे. सो दैट, मकसद क्या था, ही वुड बी फिट, कि वो तंदुरुस्त रहें, स्ट्रांग और मजबूत रहें, एंड रेडी और तैयार रहें. इफ ही गॉट द चांस टू बी एन एक्सप्लोरर, कि अगर उन्हें कभी मुहिमजू बनने का चांस मिल जाए, कभी खोजी बनने का चांस मिले, तो वो अपने आप को फिट रख सकें, मजबूत रख सकें और तैयार रख सकें. Manson's family worked in the shipping industry, but his mother wanted him to avoid the dangers of a life at sea, so she encouraged him to be a doctor.
مینسنز فیملی، مینسنز کا جو خاندان تھا وہ جہاز رانی کی صنعت سے وابستہ تھا، شپنگ انڈسٹری، جہازوں میں کام کرتے تھے. But his mother wanted him to avoid the dangers of a life at sea. لیکن اس کی والدہ چاہتی تھیں کہ وہ بچ جائے، avoid بچ جائے، کس سے؟ dangers of a life، زندگی کے خطرات سے، at sea جو کہ سمندر میں ہوتے ہیں. یعنی سمندر میں زندگی کو جو خطرات لاحق ہوتے ہیں ان سے بچنے کے لیے ان کی مادر کیا چاہتی تھی کہ وہ so she encouraged him to be a doctor، کہ وہ ایک ڈاکٹر بن جائیں. ان کی حوصلہ افزائی کی، انکریج ہوتا ہے حوصلہ افزائی کرنا. مینسن کی والدہ نے مینسن کی حوصلہ افزائی کی کہ وہ ایک ڈاکٹر بن جائے، نہ کہ جہازوں کے شعبے میں جائے. He obeyed his mother's wishes، تو ایک فرما بردار بچی کی طرح he obeyed، اس نے مان لیا his mother's wishes، اپنی ماں کی خواہشات. while continuing to read about explorer، جبکہ ساتھ ہی ساتھ وہ تلاش کاروں کے بارے میں اپنا مطالعہ جاری رکھے رہے. when he was 21 years old، جب ان کی عمر 21 سال کی ہو گئی، his mother died، ان کی والدہ وفات پا گئی. مینسنز لیفٹ یونیورسٹی، مینسن نے اب وہ جو میڈیکل کے پروفیشن میں تھے، پڑھ رہے تھے، انہوں نے یونیورسٹی چھوڑ دی. اینڈ began his life as an explorer، اور اپنی زندگی بطور ایک ایکسپلورر کے، ایک تلاشکار کے، ایک مہم جو کے شروع کر دی. some of Amundsen's achievements، تو ایمنڈسنس کے کچھ کارنامے جو ہیں وہ یہاں لکھے گئے ہیں. He was the first to pass through Northwest Passage in the Arctic Ocean. وہ پہلے تھے، he was the first، وہ پہلے تھے شخص to pass جو گزرے through the Northwest Passage، جو شمال مغربی راستہ تھا، گزرگاہ تھی، in the Arctic Ocean، بحر منجمد شمالی میں جو شمال مغربی راستہ تھا اس میں سے گزرنے والے وہ پہلے شخص تھے. He was the first expedition، he was in the first expedition to reach the South Pole on 14 December 1911. وہ جو مہم، پہلی مہم گئی تھی اس میں بھی وہ شامل تھے جو ساؤتھ پول میں قطب جنوبی میں گئی تھی 14 دسمبر 1911 کو، اس میں بھی وہ شامل تھے. In 1926 he led a successful expedition to the North Pole. 1926 میں انہوں نے ایک جو مہم تھی، اس کامیاب مہم تھی، اس کی انہوں نے رہنمائی کی، لیڈ کیا، جو کہ نارتھ پول یعنی قطب شمالی میں گئے تھے، اس میں بھی انہوں نے اس کی رہنمائی کی. He is recognized، ان کو جانا جاتا ہے as the first person، وہ پہلے شخص to have reached both poles، جو دونوں پولز میں پہنچے. یعنی دونوں پول سے کیا مراد ہے؟ قطب شمالی اور قطب جنوبی، نارتھ پول اینڈ ساؤتھ پول. In early expeditions Manson was part of the crew. پہلی مہمات میں مینسن جو تھے عملے کا حصہ تھے، یعنی لیڈ نہیں کر رہے تھے بلکہ لیڈ کوئی اور کر رہا تھا، اور وہ جو باقی عملہ ہوتا ہے کرو، اس میں وہ بھی شامل تھے. He watched، انہوں نے غور سے دیکھا، listened، غور سے سنا، and learned، اور بہت سیکھا، some useful skill، کچھ مفید مہارتیں، یوزفل مفید اسکل مہارتیں. once on a ship trapped in ice، ایک مرتبہ جب کہ ایک جہاز برف میں پھنس گیا تھا، he observed، انہوں نے مشاہدہ کیا، how the doctors hunting skills، کہ کس طرح ڈاکٹرز کے شکار کرنے کی مہارتوں نے provided the crew، عملے کو مہیا کیا with fresh meat، تازہ گوشت کے ساتھ،
and kept them free from scurvy, اور انہیں اسکروی سے بھی محفوظ رکھا. یعنی ڈاکٹر نے, اس ڈاکٹر کے پاس کیا مہارت تھی کہ انہوں نے تازہ شکار کیا, اس برفانی تودوں کے اندر سے کس طرح انہوں نے مچھلیاں نکالی اور ان کے کھانے کے لیے تازہ گوشت فراہم کیا, اور کس طریقے سے انہوں نے اس عملے کو محفوظ رکھا اسکروی سے. اسکروی از اے ڈیزیز, اسکروی ایک بیماری ہے caused by lack of vitamin C, جو وٹامن سی کی کمی سے پیدا ہوتی ہے. It can lead to illness, اس سے بندہ بیمار ہو جاتا ہے. The loss of teeth, دانت بھی گر جاتے ہیں. And death, اور موت واقع ہو جاتی ہے. From bleeding, خون بہ بہ کر موت واقع ہو جاتی ہے. When he was 28 years old, جب آپ کی عمر 28 برس تھی, Amundsen became the leader of expeditions with his own ship, Joa. The ship is still on display at the Fram Museum in Oslo. جب ان کی عمر 28 سال تھی تو ایمنڈسن جو ہیں وہ لیڈر بن گئے, رہنما بن گئے, قیادت کرنے لگے, قائد بن گئے. کس کی؟ ایکسپیڈیشنز کی, مہمات کی. with his own ship, اب ان کا اپنا جہاز تھا جس کا نام تھا جوا. The ship is still on display, یہ جہاز ابھی تک نمائش میں رکھا ہوا ہے. At the Fram Museum, فریم عجائب گھر میں, ایک عجائب گھر جس کا نام فریم ہے اوسلو میں, وہ جہاز ابھی تک جوا جو ہے انہوں نے نمائش کے لیے رکھا ہوا ہے. From 1903 to 1906, 1903 سے 1906 کے عرصے میں ایمنڈسن took a crew of 6 men. ایمنڈسن نے ایک 6 آدمیوں کا عملہ لیا on جوا جہاز پر, on an expedition, ایک مہم کے لیے, to find a route, ایک راستہ تلاش کرنا تھا ان کا مقصد, through the north west passage, جو کہ شمال مغربی گزرگاہ تھی. تو نارتھ ویسٹ پیسج, شمال مغربی گزرگاہ جو ہے, is the name of the sea route, ایک سمندری راستے کا نام ہے, through the Arctic Ocean, جو بحر منجمد شمالی میں سے گزرتی ہے, from Atlantic to Pacific, بحر اوکینوس سے پیسیفک اوشن بحر الکاہل کو جاتے ہوئے. یہ راستہ جو ہے بحر اوکینوس سے بحر الکاہل کو جانے کے لیے جو ایک گزرگاہ تھی جو بحر منجمد شمالی سے گزرتی تھی, اس راستے کو ڈھونڈنے کے لیے وہ نکلے. ڈیو ٹو دی ویری کولڈ ٹیمپریچرز, بہت شدید جو درجہ حرارت تھا, یعنی ٹیمپریچر بہت کول تھا. دا ایریا از فروزن اوور موسٹ آف دا ٹائم, یہ جو ہے زیادہ تر سال کا زیادہ تر حصہ جو ہے, یہ ایریا جو ہے یہاں برف جمی رہتی تھی, فروزن رہتا ہے. فار اے شارٹ وائل, تھوڑے عرصے کے لیے, ایچ ایئر, ہر سال, دا آئس اراؤنڈ دا لینڈ ان دا نارتھ آف کینیڈا کین بریک اپ انف ٹو الاؤ ویسلز تھرو. تو کچھ تھوڑے عرصے کے لیے, فار اے شارٹ وائل, ایچ ایئر, ہر سال, دا آئس اراؤنڈ دا لینڈ, جو زمین کے گرد جو برف ہے, ان دا نارتھ آف کینیڈا, کینیڈا کے شمال میں, کین بریک اپ انف, اتنی ٹوٹ جاتی ہے, ٹو الاؤ ویسلز, ویسلز ہوتے ہیں جہاز, بڑے بڑے جہاز, چھوٹے جہاز یا بڑے جہاز, الاؤ ویسلز تھرو, اس میں سے پھر جہاز گزر سکتے ہیں. جو واز اسمال انف, جو جہاز جو تھا وہ اتنا چھوٹا سا تھا, ٹو پاس تھرو دیز واٹرز, کہ ان پانیوں سے گزر سکتا تھا, اینڈ اوور دا شیلو ایریاز, اور کم گہرے, شیلو ہوتا ہے کم گہرے, اتھلے, جہاں پانی کم ہو. دیٹ وڈ ہیو wrecked bigger ships, جو کہ بڑے جہازوں کو تباہ کر سکتے تھے. وہ جو برفانی گلیشیئر تھے, جو تودے بڑے بڑے تھے, وہ بڑے جہاز ان سے گزر نہیں سکتے تھے, اسے ٹکرا کر پاش ہو سکتے تھے. اور جو جوا شپ تھا, چھوٹا سا تھا,
اور اس کو چونکہ گزرنے کے لیے تھوڑا راستہ چاہیے تھا تو وہاں سے وہ یہ اپنا راستہ بنا لیتا تھا. ڈیورنگ دا ونٹرس سردیوں میں when the ship was frozen into the ice جب ان کا جہاز برف میں جم چکا تھا the crew watched the Inuit تو عملے نے دیکھا انیوٹ کو. انیوٹ کیا ہوتے ہیں؟ جو وہاں کے بدیسی جیسے ورڈز میننگ ہم بتایا تھا. اسکیموز کا who lived there جو وہاں رہتے تھے and picked up important Arctic survival skill تو انہوں نے ان سے بہت ساری چیزیں وہاں زندہ رہنے کے لیے مہارتیں جو تھیں قطب منجمد شمالی میں وہاں انہوں نے سیکھی. such as using dogs to travel by sledge جیسا کہ کتوں کا استعمال سلیج جو برف گاڑی تھی اس کو سفر کرنے کے لیے کتوں کا استعمال کیا جاتا تھا. These were useful on later expeditions اور یہ جو چیزیں جو انہوں نے سیکھی تھی یہ بہت مفید ثابت ہوئی on later expeditions بعد میں جانے والی مہمات میں to the North Pole جو انہوں نے نارتھ شمال پول کی طرف سفر کیے بعد میں اس میں یہ مہارتیں انہیں بڑے کام آئیں. Amundsen also stocked up on furs تو ایمنڈسن نے جمع کر لیے بہت سارے فر یعنی جانوروں کی کھالیں ٹو ویئر پہننے کے لیے which were much warmer جو کہ بہت زیادہ گرم تھیں than the woolen cloths he had ان اونی کپڑوں سے جو ان کے پاس تھے. Getting to the North Pole was a challenge نارتھ پول یعنی قطب شمالی میں پہنچنا ایک چیلنج تھا. First Amundsen tried to go by ship but it got stuck پہلے تو ایمنڈسن نے کوشش کی کہ جہاز کے ذریعے جائے لیکن یہ سٹک ہو گیا رک گیا ان آئس برف میں. He had to think of another way to achieve his goal انہوں نے ایک اور طریقہ سوچا اپنے مقصد کو حاصل کرنے کا. اچیو حاصل کرنا گول مقصد. And decided to travel by plane اور فیصلہ کیا کہ وہ جہاز کے لیے وہاں جائیں گے. The first attempt in 1925 was dangerous and unsuccessful پہلی کوشش جو انہوں نے 1925 میں کی وہ خطرناک تھی اور ناکام ہوئی. Finally in 1926 آخرکار 1926 میں ایمنڈسن made it to the North Pole تو ایمنڈسن جو ہے وہ شمالی قطب شمالی میں پہنچی گئے. 3 other people claimed 3 دوسرے لوگوں نے بھی دعویٰ کیا separately علیحدہ علیحدہ to have got to North Pole کہ وہ بھی شمالی قطب شمالی میں گئے ہیں before ایمنڈسن سے پہلے but all of these have been disputed لیکن یہ سارے کے سارے ان کے اوپر اتفاق نہیں ہے اختلاف ہے. Amundsen's skills and perseverance made him the first person to be able to claim that he had been to both poles. Amundsen's کی مہارتیں اور مستقل مزاجی perseverance made him the first person اس نے انہیں بنا دیا پہلا شخص to be able to claim کہ وہ دعویٰ کرنے کے قابل ہو that he had been to both poles کہ وہ دونوں قطبین کی جانب پہنچے تھے. He said that his successes came from proper preparation انہوں نے کہا کہ ان کی کامیابیاں جو ہیں وہ مناسب تیاری کی وجہ سے ہوئی and having the appropriate equipment اور انتہائی موزوں آلات تھے تیاری بھی تھی اور آلات بھی تھے. He said انہوں نے کہا victory awaits him فتح اس کا انتظار کرتی ہے who has everything in order جس کے پاس ہر چیز ترتیب میں ہو. Amundsen wrote about his experience in his autobiography My Life as an Explorer تو ایمنڈسن نے اپنی تجربات کو ایک خود نوشت میں لکھا ہے
جس کا نام ہے مائی لائف ایز این ایکسپلورر، میری زندگی بطور ایک مہم جو کے. اس کو بعد میں ہم پڑھیں گے اگلے پارٹ میں انشاءاللہ. اس کے ساتھ ہی آج کا لیسن تھوڑا لمبا ہو گیا، لیکن اب اس کو آپ نے پڑھنا ہے مختلف پارٹس میں کر کے، اس کی ٹرانسلیشن کرنی ہے، بار بار اس کو پڑھنا ہے، غور سے سننا ہے، اور ڈیفیکلٹ ورڈز اور اس کے میننگ اچھی طرح یاد کرنے ہیں. اب آخر میں اسی میسج کے ساتھ کہ آپ نے کرونا وائرس سے بچنے کے لیے اقدامات کرنے ہیں. اب اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ، اور اگلے انشاءاللہ ٹرانسلیشن کے دوسرے پارٹ میں ملیں گے. اللہ حافظ.